شیخ سے دوستانا بری بات ہے، شیخ سے دوستانا بری بات ہے، اسے ملنا ملانا بری بات ہے، اسے ملنا ملانا بری بات ہے۔ شیر بطور خاص سماعت فرمائے۔ محفل ملتزام میں جو آتے نہیں، محفل فاطمہ میں جو آتے نہیں، ان کے گھر آنا جانا بری بات ہے، شیخ سے دوستانا بری بات ہے، شیخ سے دوستانا بری ہے۔ سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی، سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی، اس پہ انگلی اٹھانا بری بات ہے، جو آتے نہیں سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی، سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی، اس پہ انگلی اٹھانا بری بات ہے، شیخ سے دوستانا بری بات ہے۔ موت کے منہ میں سرکار کونین کو، موت کے منہ میں سرکار کونین کو، چھوڑ کے بھاگ جانا بری بات ہے۔ حضرت یہ شعر بطور خاص سماعت فرمائے۔ جس کو محفل سے اپنی اٹھا دے نبی، جس کو محفل سے اپنی اٹھا دے نبی، اس کو دل میں بٹھانا بری بات ہے،
का परचम उठाते नहीं, जो भी गाजी का परचम उठाते नहीं, हाथ उनसे मिलाना बुरी बात है। शेख से दोस्ताना बुरी बात है, देखिए आप लोग बतौर खास। वक्त दफने पयंबर जो गायब रहे, वक्त दफने पयंबर जो गायब रहे, उनकी है सज्जाद से अज़्म सज्जाद कहता है सज्जाद से है।